चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, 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 मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, बरसता नहीं ہمارے آلہ حضرت کیا فرماتے ہیں؟ اللہ پاک نے ہمیں نبی وہ نبی عطا فرمائے ہیں جو حیات النبی نبی ہے، جو آج بھی زندہ ہے، جو آج بھی زندہ ہے، سنیے اور مل کر پڑھیے، تو زندہ ہے چھپ جانے والے، تو زندہ ہے مولا، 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 تو زندہ میرے چشمِ عالم سے چھپ جانے والے، میرے چشمِ عالم سے چھپ جانے والے، آنکھ والا تیرے جو بندہ تماشا دیکھے، آنکھ والا تیرے جو بندہ تماشا دیکھے، دیدائے کون کو کیا آئے نظر کیا دیکھے، تو زندہ ہے مولا، تو زندہ ہے مولا، تو زندہ ہے مولا، تو زندہ ہے مولا، میرے چشمِ عالم سے چھپ جانے والے، چشمِ عالم سے چھپ جانے والے، یہ نجدی منافق،
یہ نجدی منافق یہ گندا ہے بلوا لازت کا پل کے بلندا ہے بلا اور جو مردہ کہے تجھ کو وہ مردہ ہے بلا تو زندہ ہے بلا تو زندہ ہے بلا تو زندہ ہے بلا میں چشم عالم سے چھپ جانے والے میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے. ایک محفل میں یہ کلام پڑھا جا رہا تھا تو کسی بندے نے اعتراض کیا, تم کہتے ہو ظہور حاضر ناظر ہے, اگر حاضر ناظر ہے تو پھر نظر کیوں نہیں آتے محفل میں؟ تو وہاں پر ایک بزرگ تشریف فرما تھے, علماء بھی تھے, تو بزرگ تشریف فرما تھے, انہوں نے فرمایا کہ میں اس بات کا جواب دیتا ہوں, کسی نے نہیں دینا. وہ کھڑے ہوئے, انہوں نے اس بندے سے کہا کہ اے بندہ خدا تو نے قرآن پاک پڑھا ہے؟ اس نے کہا جی پڑھا ہے. قرآن پاک میں 27 پارے میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان میرے دادا جان حضور مناظر اعظم رحمۃ اللہ علیہ مولانا محمد عمر اچھی رحمۃ اللہ علیہ وہ اسی طرز میں قرآن پاک پڑھا کرتے تھے. میں نے انہی کی طرز آپ کو سنائی ہے تاکہ بزرگوں کے لیے ذرا ان کا بھی ایمان تازہ ہو جائے اور یاد بھی تازہ ہو گئی ان کی الحمدللہ. دوبارہ پڑھ دوں پھر ایک بار؟ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. بابا جی فرماتے ہیں کہ دیکھو بات لمبی ہو جائے گی, میں مختصر کرتا ہوں, پھر کلام بھی پڑھنے ہیں. تو بابا جی فرماتے ہیں دیکھو اللہ فرماتا ہے کہ یہ نجم و حجر مجھے سجدہ کرتے ہیں, ستارے بھی سجدہ کرتے ہیں, شجر بھی سجدہ کرتے ہیں, اللہ فرماتا ہے قرآن میں. اس نے کہا بالکل. تو فرمایا کبھی ان کو دیکھا ہے سجدہ کرتے ہوئے؟ کون ہے سبحان اللہ کی گل کی چلائیے. بابا جی نے فرمایا کہ ان کو دیکھا کبھی سجدہ کرتے ہوئے؟ اس نے کہا جی نہیں دیکھا. اس نے کیا کہا؟ اس نے کیا کہا؟ اس لیے میں نے پڑھا آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیکھے, دیدہ کور کو کیا ہے نظر کیا دیکھے, ہمیں تو کیا نظر آتا ہے. آپ نے فرمایا تو تجھے نظر نہیں آتا نا, جس طرح تجھے وہ شجر و حجر ستارے یہ سب تجھے سجدہ کرتے نظر نہیں آتے, اسی طرح تجھے حضور بھی نظر نہیں آتے. وہ تو موجود ہے, وہ تو کرم فرماتے ہیں, وہ تو مہربانی فرماتے ہیں. کیوں جی یہ شان ہے اللہ پاک نے اپنے پیارے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا. جہاں چاہیں جب چاہیں جس وقت چاہیں تشریف بھی لے آتے ہیں اور کرم فرماتے ہیں, نظر کرم بھی فرما دیتے ہیں. دعا کرے اللہ پاک ہم غلاموں پر سرکار ایسی مہربانی فرمائے, نظر کرم ہی فرما دے ہمارے لیے, یہ بھی کافی ہے. جی تو اعلی حضرت کیا فرماتے ہیں کہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ سے چھپ جانے والے میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ
رسالت تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشمے عالم سے چھپ جانے والے میرے چشمے عالم سے چھپ جانے والے رہے گا یوں ہی جہنم میں نجدی منافق جلے گا اور جو عاشق ہے وہ تو ہمیشہ کہے گا سرکار کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا پر نور کی آمد مرحبا ذرا مل کر بولو مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا آقا کی آمد مرحبا پیارے کی آمد مرحبا یاسین کی آمد مرحبا طہٰ کی آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا نبی کی آمد مرحبا مکی کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا رہے گا یوں ہی ان کا چرچا زمین اور قدم رکھ کے چلنا حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا اے سر کا موت آ رہے ہو جانے والے ارے سر کا موت آ رہے ہو جانے والے مدینے کے خطے خدا تجھ کو دشمن ہے دم نانا رضا نفس دشمن ہے دم نانا رضا نفس دشمن ہے دم میں نانا کہاں تم نے دیکھے ہیں چند لانے والے کہاں تم نے چند رانے والے